अस्सलाम वालेकुम। बीजिंग स्टूडियो से अब तक की खबरों के साथ मैं हूं रिजवान अब्बासी। सबसे पहले अहम खबरों का खुलासा। सीजीटीएन के सर्वे में अमरीकी तर्ज की जमहूरियत बीमार जमहूरियत बन गई है। स्पेस एक्स अमरीकी इंटेलिजेंस एजेंसियों के लिए सैकड़ों जासूस सैटेलाइट्स का नेटवर्क बना रही है। क्या बोइंग के साबिक मुलाजिम की मौत खुदकुशी थी? अमरीकी पुलिस की जानिब से मजीद तहकीकात जारी। और अब खबरें तफसील के साथ। न्यू इरा इंस्टीट्यूट ऑफ इंटरनेशनल कम्युनिकेशन के ज़रिए सीजीटीएन और रेनमैन यूनिवर्सिटी ऑफ चाइना की जानिब से कराए गए एक आलमी सर्वे के नताइज के मुताबिक 71.1% जवाब दहिंदगान का ख्याल है कि अमरीकी सियासी निज़ाम संगीन तौर पर नाकिस है। 70.4% का ख्याल है कि अमरीका दूसरे ममालिक के लिए जमहूरियत का मॉडल नहीं है और अमरीकी तर्ज की जमहूरियत एक बीमार जमहूरियत बन चुकी है। सर्वे में शरीक 74.5% आलमी जवाब दहिंदगान का ख्याल है कि मुंतखब इख्तियारात बड़े पैमाने पर आम शहरियों के मफादात के मुकाबले में दौलतमंद अक़लियत को ज़्यादा खिदमात फराहम करने का इम्कान रखते हैं, जबकि 77.5% आलमी जवाब दहिंदगान का ख्याल है कि अमरीकी माशरे में अमीर और गरीब के दरमियान फ़र्क बढ़ता जा रहा है। 85.6% का ख्याल है कि अमरीका में मौजूद सियासी निज़ाम के तहत गन वायलेंस के मसले को ख़त्म करना मुश्किल है। 74.3% जवाब दहिंदगान का ख्याल है कि अमरीका में मंशियात का फैलाव तेज़ी से बढ़ रहा है और 77.1% का ख्याल है कि अमरीका में मुनज़्ज़म नस्ली इम्तियाज़ मौजूद है। इसके अलावा सर्वे में शरीक 88.6% आलमी जवाब दहिंदगान का ख्याल है कि कुछ अमरीकी सियासतदान और मीडिया इदारे गलत मालूमात फैलाने के लिए जमहूरी निज़ाम में मौजूद खामियों का फ़ायदा उठा रहे हैं और 92% जवाब दहिंदगान ने निशानदही की कि अमरीकी मीडिया रिपोर्ट्स मारूज़ी और मुनसिफाना नहीं हैं। दुनिया भर में अमरीका की जानिब से जमहूरी मयारात की बरामद और जमहूरी तरतीब नौ का नफाज मज़ीद अफरा तफरी, तनाज़ात और तबाही फैला रहा है। मज़कूरा सर्वे के मुताबिक 71% आलमी जवाब दहिंदगान ने अमरीका की जानिब से दूसरे ममालिक के अंदरूनी मामलात में मुदाखलत और जमहूरियत के नाम पर दूसरे ममालिक को दबाने के घिनौने रवैये पर तनकीद की और 62.6% ने पाबंदियों और मुआशी जबर का गलत इस्तेमाल करते हुए अमरीका के तसल्लुत पसंदाना तर्ज अमल से सख्त अदम इत्मीनान का इजहार किया। इसके अलावा सर्वे में 68% आलमी जवाब दहिंदगान अमरीका की जानिब से बैरून मुल्क रंगीन इनकलाबात और प्रॉक्सी जंगों के फैलाव के हवाले से बहुत फ़िक्रमंद हैं और 65.8% जवाब दहिंदगान इनकलाब और जारहियत को उकसाकर किसी दूसरे मुल्क को अपना सियासी निज़ाम तब्दील करने पर मजबूर करने की सख्त मुखालिफत करते हैं। सर्वे में 84.3% आलमी जवाब दहिंदगान का ख्याल है कि जमहूरियत मुख्तलिफ ममालिक और सकाफ़ती पस मंज़र में मुख्तलिफ शक्लों में मौजूद होनी चाहिए, जबकि 84.8% का ख्याल है कि किसी मुल्क को सियासी निज़ाम का इंतखाब करते वक्त अपनी तारीख़, सकाफ़त और कौमी हालात पर गौर करना चाहिए और 86.8% जवाब दहिंदगान ने अमरीका से मुतालिबा किया कि वो बाहमी एहतराम के जज्बे को कायम रखते हुए दूसरे ममालिक के साथ बैनुल-अक़वामी तबादलों के दौरान जल्द अज जल्द अपने तसल्लुत पसंदाना तर्ज अमल को तर्क करे। हाल ही में चाइना मीडिया ग्रुप ने रिपब्लिक ऑफ कॉन्गो के सदर सासो ऑक्स का खुसूसी इंटरव्यू किया है। सदर सासो ऑक्स ने गुज़िश्ता 60 सालों में 16 बार चीन का दौरा किया और चीन की तब्दीलियों का मुशाहिदा किया। इंटरव्यू में उन्होंने नौ इस्तेमारियत के झूठे इल्ज़ामात की तरदीद की और अफ्रीका में तरक्की के मौक़े लाने के लिए चीन अफ्रीका ताउन की तारीफ़ की, जहाँ 600 मिलियन अफराद को बिजली तक रसाई नहीं है। बेल्ट एंड रोड की मुश्तरका तामीर की बात की जाए, उन्होंने कहा कि कॉन्गो चीन के साथ बहुत से शोबों में ताउन कर रहा है, जिससे तरक्की के नए मौक़े मिले हैं। इसके तहत 15 अगस्त नामी पुल और नेशनल हाईवे नंबर 1 समेत मुख्तलिफ सड़कों को बनाया गया है। नेशनल हाईवे नंबर 1 को मकामी लोग उम्मीद की शाहराह, खुशहाली की शाहराह और दौलत की शाहराह कहते हैं। पहले इस सफ़र को मुकम्मल करने में तकरीबन 7 दिन लगते थे, लेकिन अब इसे मुकम्मल करने में सिर्फ 7 घंटे का वक्त लगता है। इसके अलावा हाइड्रो इलेक्ट्रिक डैम भी बनाए गए हैं। कॉन्गो चीन के साथ तिब, सेहत और ज़राअत समेत कई शोबों में भी ताउन हासिल कर रहा है। बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव के फ्रेमवर्क के अंदर हमने सड़क बनाने का मंसूबा पेश किया।
ہماری نظر میں افریقہ میں ایسی بنیادی تنصیبات بنانی چاہیے جو افریقہ میں آزاد تجارتی زون کی تعمیر کے لیے لازمی ہیں۔ بیلٹ اینڈ روڈ کی مشترکہ تعمیر افریقہ کی مدد کر رہی ہے، اس لیے انہوں نے کہا کہ چینی صدر شی جن پنگ کا تصور دور اندیش ہے۔ مقامی وقت کے مطابق 15 مارچ کو ساؤ پولو میں چائنا میڈیا گروپ اور برازیل سینٹر فار اکنامک اینڈ سوشل لاء کی میزبانی میں چائنا ان اسپرنگ گلوبل میڈیا ڈائیلاگ منعقد ہوا۔ اس مکالمے میں ساؤ پولو میں چینی کونسل جنرل اور برازیل کے سیاسی، کاروباری اور میڈیا سمیت مختلف شعبوں کے 100 سے زائد افراد نے شرکت کی اور چین کی نئی معیاری پیداواری صلاحیت دنیا کے لیے مواقع، چین برازیل کے سفارتی تعلقات کی 50ویں سالگرہ اور ہم نصیب معاشرے کی تعمیر سمیت دیگر موضوعات پر بات چیت کی۔ برازیل کے سینٹ کے صدر اور کانگریس کے صدر روڈریگو پسیکو نے ویڈیو خطاب کرتے ہوئے کہا کہ برازیل اور چین ایک دوسرے کے لیے اہم شراکت دار ہیں۔ رواں سال برازیل اور چین کے سفارتی تعلقات کے قیام کی 50ویں سالگرہ ہے۔ اس موقع پر دونوں ممالک کے تعلقات میں مزید نئی قوت پیدا کی جائے گی۔ رائٹرز نے 16 تاریخ کو رپورٹ کیا کہ ذرائع کے مطابق یو ایس اسپیس ایکسپلوریشن ٹیکنالوجی کمپنی اسپیس ایکس امریکی انٹیلیجنس ایجنسیوں کے ساتھ ایک خفیہ معاہدے کے تحت سینکڑوں جاسوس سیٹلائٹس کا نیٹ ورک قائم کر رہی ہے۔ کہا جاتا ہے کہ یو ایس اسپیس ایکسپلوریشن ٹیکنالوجی کارپوریشن نے 2021 میں یو ایس نیشنل ریکوائنسنس آفس کے ساتھ 1.80 کروڑ امریکی ڈالرز مالیت کے جاسوس سیٹلائٹس نیٹ ورک کی تعمیر کا معاہدہ کیا۔ مکمل ہونے کے بعد یہ سیٹلائٹ نیٹ ورک امریکی حکومت اور افواج کے لیے دنیا میں کہیں بھی ممکنہ اہداف کا تیزی سے پتہ لگانے کی صلاحیت کو بڑھا دے گا۔ ایک ایسے وقت میں جب بوئنگ مسافر طیاروں کے حادثات اکثر ہوتے رہتے ہیں، حال ہی میں بوئنگ کے ایک سابق سینئر ملازم جان بارنیٹ، جنہوں نے بارہا بوئنگ مسافر طیاروں کی مینوفیکچرنگ کے مسائل کی اطلاع دی، 9 تاریخ کو گولی لگنے سے ہلاک ہو گئے، جس پر عالمی رائے عامہ نے شدید تشویش کا اظہار کیا ہے۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق پوسٹ مارٹم کے نتائج سے ظاہر ہوتا ہے کہ بارنیٹ کی موت خودکشی سے ہوئی، جبکہ ان کے وکیل اور دوستوں کا کہنا ہے کہ بارنیٹ خودکشی نہیں کر سکتے۔ اس معاملے کی مزید تحقیقات جاری ہیں۔ 62 سالہ جان بارنیٹ نے خرابی صحت کی وجہ سے 2017 میں ریٹائر ہونے سے قبل بوئنگ میں 32 سال تک کام کیا اور اس دوران وہ کچھ عرصہ کوالٹی مینیجر بھی رہے۔ 2019 میں انہوں نے میڈیا کے سامنے انکشاف کیا کہ بوئنگ کے پیداواری معیار اور حفاظتی معائنے ناقص تھے۔ بارنیٹ کے مطابق بوئنگ کی جانب سے نئے طیاروں کو پیداواری لائن سے جلد گزارا جاتا تھا، جس کے نتیجے میں عملہ اسمبلی کے عمل میں بہت جلد بازی سے کام لیتا اور طیاروں میں بڑی تعداد میں غیر معیاری پرزے بھی نصب کیے گئے۔ انہوں نے یہ بھی انکشاف کیا کہ بوئنگ جہازوں کے ایمرجنسی آکسیجن سپلائی سسٹم میں سنگین مسائل ہیں، جس کی ناکامی کی شرح 25% تک ہے، اور ایمرجنسی کی صورت میں ہر 4 میں سے 1 آکسیجن ماسک استعمال کے قابل نہیں ہوتا۔ جب بارنیٹ نے کمپنی کی انتظامیہ کو اس مسئلے کی اطلاع دی تو انہوں نے کوئی خاطر خواہ جواب نہیں دیا۔ اس کے بعد بارنیٹ نے بوئنگ کے خلاف ایک طویل قانونی چارہ جوئی شروع کی۔ اپنی موت تک بارنیٹ مقدمے کے لیے ثبوت فراہم کرتے رہے اور کیس سے متعلق قانونی انٹرویوز دیتے رہے۔ امریکی نیوز ویک کی تازہ ترین رپورٹ کے مطابق بارنیٹ کے ایک قریبی دوست نے یہ خبر بریک کی کہ بارنیٹ نے اپنی موت سے قبل بتایا تھا کہ بوئنگ کی جانب سے ان کے خلاف جوابی کارروائی کی جا رہی ہے۔ فی الحال پولیس کی جانب سے اس کیس کی مزید تحقیقات زیر التوا ہیں۔ مقامی وقت کے مطابق 16 تاریخ کو ہزاروں اسرائیلیوں نے تل ابیب میں ایک ریلی نکالی، جس میں غزہ کی پٹی میں اسرائیلی حکومت کی فوجی پالیسی کے خلاف احتجاج کیا گیا اور اسرائیلی وزیر اعظم بنجمن نیتن یاہو کے استعفے کا مطالبہ کیا گیا۔ تفصیلات کے مطابق اسی دن زیر حراست اسرائیلی افراد کے اہل خانہ، رشتہ داروں، دوستوں اور دیگر مظاہرین سمیت ہزاروں افراد نے تل ابیب میں ریلی نکالی۔ انہوں نے نیتن یاہو کے استعفے اور غزہ کی پٹی میں اسرائیل کی فوجی کارروائیوں اور پالیسیوں میں فوری تبدیلی کا مطالبہ کیا۔ اس کے علاوہ مظاہرین نے اسرائیلی حکومت سے مطالبہ کیا کہ وہ حماس کے ساتھ جلد از جلد جنگ بندی کا معاہدہ کرے اور قیدیوں کی رہائی کے لیے مزید اقدامات کرے۔ ریلی میں شریک متعدد مظاہرین کی اسرائیلی پولیس کے ساتھ جھڑپیں ہوئیں۔ پولیس نے مظاہرین کو منتشر کرنے کے لیے واٹر کینن کا بھی استعمال کیا۔ یہ تھیں اب تک کی اہم خبریں۔ رضوان عباسی کو اجازت دیجیے۔ مزید خبروں کے لیے دیکھیے ہماری ویب سائٹ، پتہ ہے urdu.cri.cn۔